वमन राग़िबा अन सुन्नती फलैसा मिन्नी। सलवात पढ़ें मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। खूब अल्लाह ताला ने बहुत ही अजीम घड़ी हम सबको अता की है। ये अहम मौका है बड़ा, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फरमान है कि कुछ औकात ऐसे हैं कि जिनमें अल्लाह ताला से जो भी दुआ मांगो खुदा खाली नहीं लौटाता, जो मांगे अल्लाह ताला अता करता है। कुछ ऐसे औकात होते हैं जिनमें खुदा दुआ फ़ौरन कबूल कर लेता है। उनमें से एक वक्त है कि जब बारिश नाजिल हो रही हो, रहमत बरस रही हो, अल्लाह ताला से जो भी मांगे खुदा अता करता है। उस वक्त भी अल्लाह ताला की रहमत खुशहाल होती है। और दूसरा अहम वक्त वो है कि जब जवान औलाद बेटा है या बेटी है, कोई उसकी मुश्किल होती है, कोई हाजत होती है, दुआ होती है, अल्लाह ताला से कुछ मांगना चाहता है, तो कबूलियत का एक वक्त ये है कि वो जवान औलाद अपने बूढ़े वालिदैन के सामने, माँ है या बाप है, जो भी उनमें से कोई है, उनके सामने जाकर खाली दो जानू होकर बैठे, एक दफ़ा उनके चेहरे की तरफ शफ़क़त भरी निगाह से देखे, जो भी अल्लाह से मांगना है खुदा अता करेगा माशाअल्लाह। और तीसरा वक्त ये है अहम वक्त जो दुआ की कबूलियत का, जिसमें हम सारे अभी हाजिर हैं, बैठे हुए हैं, इसलिए अपने जहन को इधर ही रखना है सब ने और हर एक को दुआओं में याद रखना है। एक वक्त ये है चूँकि आप अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल हो रहा है, यहाँ पे शरीयत रसूल पे और सुन्नत रसूल पे अमल हो रहा है, तो इस वक्त भी चूँकि अल्लाह ताला की रहमत खुशहाल होती है कि जब सीगे निकाह के पढ़े जा रहे हों, जो भी रब से मांगना है खुदा अता करेगा, शरी जो भी हो। इसलिए ये अहम वक्त है, सब ने अपने जहन को इधर रखना है और ये लाजमी होता है कि तवज्जो इंसान की हो इस वक्त जब सीगे पढ़े जा रहे हों। और अहम चीज़ शादी में ये है, निकाह है। अमूमन हम शादी के ख़र्चे करते हैं सारे, वो 8-10 दिन हम मोहल्ले वालों को सोने ही नहीं देते। कभी घर में ढोल लगा है, कभी डेग चला है, कभी बज रहा है, कभी कुछ हो रहा है, कभी मेहंदी आ रही है, कभी जा रही है, कभी कुछ होता है। लेकिन खुदा शायद है कि आप रसूलुल्लाह के फरमान को देखें, कहीं भी नहीं कहा कि ढोल मेरी सुन्नत है, मेहंदी मेरी सुन्नत है, बाजा मेरी सुन्नत है, ये जहेज़ मेरी सुन्नत है, फलां मेरी सुन्नत, ना, बल्कि कहा अन निकाह हो सुन्नती, निकाह मेरी सुन्नत है। ये अहम फरीज़ा है जो अदा करना चाहिए, निकाह को आम करना चाहिए। अमूमन बच्चियाँ बैठी रहती हैं, वालिदैन के पास जहेज़ नहीं है बनाने के लिए। अब जहेज़ बनाते बनाते बच्चियों के सर के बाल सफ़ेद हो जाते हैं, ना जहेज़ बने ना बेटी की शादी। और बेटी वालों की फरमाइश है कि जी लड़के के नाम पे घर होना चाहिए, लड़के के नाम पे प्लाट होना चाहिए, लड़के के नाम पे फलां, लड़के की जॉब होनी चाहिए, नौकरी होनी चाहिए। ना, रसूलुल्लाह क्या फरमा रहे हैं जिसकी सुन्नत पे हमने अमल करना है। रसूलुल्लाह फरमाते हैं लड़के की नौकरी ना देखो, लड़के का रकबा व जायदाद ना देखो, लड़के की सूरत भी ना देखो, लड़के की सीरत को देखो, लड़के के किरदार को देखो, वो है इस काबिल या नहीं है, आपकी बच्ची के काबिल है या नहीं है, किन चीज़ों में पड़ गए हो, उसके के लिए जायदाद हो, उसके नाम पे रोज़ी हो, उसके नाम पे जॉब हो, उसके नाम पे फलां हो, फलां क्या है। अगर सब कुछ हो, उसका अखलाक ना हो, तो फिर क्या करोगे आप? फिर तो आपने एक जानवर के साथ बच्ची बांध दी है, क्या देख रहे हो? ये ना देखो। अगर आप अल्लाह के लिए, रब की रज़ा के लिए बच्ची दे दोगे तो हर चीज़ उस बच्ची को मिल जाएगी, सब कुछ मिलेगा। ये चीज़ें हमने बना ली हैं जिस वजह से शादियां लेट हो जाती हैं, ताख़ीर हो जाती है, कि ऐसा काम नहीं होना चाहिए, शादियों को आम होना चाहिए। और ये मुक़द्दस काम है तो इसको गुनाह से आलूदा भी नहीं होना चाहिए। आज आप खुदा शायद आप देख लें, अभी हम सारे बैठे हैं निकाह पढ़ रहे हैं, वो भी अभी कमरे के बंद कमरे के अंदर हो रहा है, जिसको सबके सामने होना चाहिए। मसलन हम सारे काम लोगों के सामने करते हैं। आज आप देख लें कि मसलन अगर ईसाई की शादी है, पता नहीं चलता ईसाई की हो रही है, अगर सुन्नी की शादी है, पता नहीं चलता सुन्नी की है, बरेलवी की है, देवबंदी की है, अहले हदीस की है, या इमाम जाफर सादिक के मानने वालों के, किसी का पता नहीं चलता। उसके भी मेहंदियाँ आ रही हैं, उसके भी ढोल बज रहे हैं, उसके भी नाच रहे हैं, उसके यहाँ भी गाने चले हैं, किसी का नहीं पता चलता किसकी शादी हो रही है। हाँ, ये 2 मिनट का निकाह होता है, उसमें पता चलता है किस मसलक से ताल्लुक़ रखता है।
اور اب تو نکاح بھی کمرے کے اندر بند ہو جاتا ہے, اب پتہ ہی نہیں چلتا کس کی شادی ہو رہی ہے. نہ, آپ شادی کو ایسا کرو کہ لوگوں کو معلوم ہو کہ یہ جعفر صادق کے ماننے والوں کی شادی ہو رہی ہے. آپ اس کو کریں, سب کے سامنے عام کریں, ہر ایک کو دکھائیں کہ یہ شادی ہو رہی ہے, یہ اہل بیت کے ماننے والوں کی شادی ہو رہی ہے, یہ زہرہ اطہر کے ماننے والوں کی شادی ہو رہی ہے. ان کی سیرت کو زندہ کریں, ان کو احیا کریں. کسی کی شادی کا نہیں پتہ کس کی شادی ہو رہی ہے. آپ نے دیکھا ہے سنی کی شادی میں وہ ڈھول والا کھڑا ہے تو شیعہ کی شادی میں وہی ڈھول والا کھڑا ہے. وہ ادھر مہندی لا کے ہیں, وہ ناچنے والے ادھر ہیں تو وہ ادھر ہیں. کیوں نہ ہو, خوشی ہوتی ہے, خوشی کا اظہار کریں. یہ نہیں ہے کہ خوشی کا اظہار نہ کریں. مثلا اگر حیدر کرار کے ماننے والے ہیں تو ان کو خوشی کا اظہار کس طرح کرنا چاہیے؟ ان کے لیے سب سے بڑا خوشی, حیدر کرار کے ماننے والوں کو سب سے بڑی خوشی کب ملتی ہے؟ ناچ کر خوشی نہیں ملتی, بلکہ زبان پہ نام حیدر کو لا کے خوشی ملتی ہے. تو کیوں نہ ہو کہ وہ نام حیدر کو لا کے اپنی خوشی منائے, کیوں نہ ہو کہ وہ نعرہ حیدری کو لگا کے اپنی خوشی منائے. لازمی ہے کہ ناچ کر حیدر کو ناراض کر کے خوشی مناؤ, لازمی ہے کہ طبل بجا کے حیدر کو ناراض کر کے خوشی مناؤ. کیوں نہ ہو کہ زبان پہ حیدر حیدر کر کے خوشی منائے. اس سے بھی تو خوشی کر سکتا ہے انسان. کیوں نہ ہو حسین حسین کہہ کر انسان خوشی منائے. تو یہ خوشی کریں. یہ خطبہ نکاح بہت اہم ہوتا ہے کہ جس کے لیے لازمی ہے کہ سب کے سامنے ہونا چاہیے. لیکن ہماری چونکہ روٹین بنی ہے, مولوی بھی نہیں کہتا کہ, چونکہ مولوی کو پتہ ہے کہ 2 سیگے پڑھ دوں گا کچھ میری جیب میں آ جائے گا. اس کو اپنی جیب کی پڑی ہوتی ہے, اور باقیوں کو بھی ٹائم کی ہوتی ہے کہ ہر ایک کے لیے ٹائم ہوتا ہے. مثلا شادی سے مہینہ پہلے ہر چیز کے لیے ٹائم ہے. اس کے لیے مہندی والوں کے لیے ٹائم ہے, ڈھول والوں کے لیے ٹائم ہے, ادھر بارات لانے کے لیے ٹائم ہے, بارات کو لے جانے کے لیے ٹائم ہے. مولوی کو کہتے ہیں جلدی کرو سیگے پڑھو, ٹائم نہیں ہے. مولوی کے لیے ٹائم نہیں ہے. جو اصل کام ہے اس کے لیے ٹائم نہیں ہے. کہیں دکھا گئے کہ شادی کے اندر کوئی اور کام ہو. شادی کے اندر سب سے بنیادی اور اصل کام ہی نکاح ہے, جس نکاح کے لیے ہمارے پاس ٹائم نہیں ہوتا. مولوی خوش ہوتا ہے کہ چلو جان چھوٹ گئی, کچھ بتانا نہیں پڑے گا, کچھ کہنا نہیں پڑے گا. وہ بھی چاہتا ہے کہ ٹھیک ہے بند کمرے میں 2 سیگے پڑھ دیں. نہ, اس کو عام کریں, ساری دنیا کو دکھائیں حیدر کرار کے ماننے والوں کی شادی ہو رہی ہے, زہرہ اطہر کے پیروکاروں کی شادی ہو رہی ہے. خواتین بھی اس معاملے میں سنجیدہ ہوں, اور آپ سب بھی اس معاملے میں سنجیدہ ہوں. دلہن کے والدین موجود ہیں اور دولہے کے والد بھی موجود ہیں. آپ سب بھی, آپ کو دونوں کو, آپ نے خاندان کو چلانا ہے. آپ کو سوچنا چاہیے, سمجھنا چاہیے کہ یہ انہوں نے پالا ہے, پوسا ہے, بڑا کیا ہے, اور یہ اپنے لخت جگر کو آپ کے ہاتھوں میں دے رہے ہیں, آپ کے حوالے کر رہے ہیں. اب آپ نے ان کو کیسے گھر میں رکھنا ہے, آپ نے ان کے ساتھ کیسے پیش آنا ہے, آپ نے ان کے ساتھ کیسے رہنا ہے. یعنی کہ اگر وہ والدین کے گھر میں تھے تو وہاں پر بھی ان کو کمی محسوس نہیں ہونی چاہیے. یہ دلہے کے والدین کو پتہ ہونا چاہیے کہ انہوں نے اپنی لخت جگر آپ کو دی ہے, آپ کو ان کے والدین کی جگہ لینی ہے. اور دلہن کو بھی پتہ ہو, وہ جا کر اپنا ساس سسر نہ سمجھے. پہلے دن جاتی ہے, جا کر فوراً وہ ساس ہے اور وہ سسر ہے, اور انہی والا برتاؤ. نہ, اگر تو یہاں سے گئی ہے تو ان کو ساس اور سسر کی نگاہ سے نہ دیکھ. اگر دلہے کا والد ہے تو تیرے بھی والد کی حیثیت رکھتا ہے, اگر دلہن کی ماں ہے تو تیری بھی ماں کی حیثیت رکھتی ہے. تو اس کو اپنی ماں سمجھ. اگر خدا شاہد ہے کہ جس دن دلہن نے ساس اور سسر کو ماں اور باپ کا درجہ دے دیا تو ساس بہو کے جھگڑے ختم ہو جائیں گے. یہ جھگڑا نہیں ہوگا, کبھی نہیں ہوگا یہ جھگڑا. اگر دلہن ان کو جا کے والدین کی حیثیت دے, نہیں ہوگا یہ جھگڑا, کہیں نظر نہیں آئے گا. اے دن سنتے ہیں ساس بہو کا جھگڑا. یہ کیا ہے ساس بہو کا جھگڑا؟ اگر ساس اپنی بیٹی سمجھ لے اور بیٹی اپنی ماں سمجھ لے تو یہ جھگڑا کسی دن بھی نہیں ہو سکتا, کہیں بھی نظر آپ کو نہیں آئے گا. اور والدین بھی اسی طرح کریں, آپ بھی ایسی کریں, اور لڑکیوں کو بھی چاہیے کہ وہ ایسا کریں. کہ ماحول ایسا ہونا چاہیے, خطبہ نکاح ایسی مقام پہ ہو کہ خواتین بھی سنیں کہ ان کو کیا کرنا ہے اور افراد بھی سنیں. بار کا وقت نہیں ہے میں آگے بڑھتا, انشاءاللہ آج نکاح کو شروع کرتے ہیں. سب اپنی حاجات کو دلوں میں رکھیں, مریضوں کو اپنے ذہنوں میں رکھیں, روزی اور رزق کے اسباب جو بے روزگار ہیں ان کو اپنے ذہنوں میں رکھیں. ملک پاکستان کی ترقی, خوشحالی اور اپنے وقت کے امام کو, اس کے ظہور کو, اس کی آمد کو, تاجیل کو کہ جلد ظہور ہو, اس کو بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیں. کہ یہ سیگے میں پڑھوں گا, آپ نے اپنی دعاؤں میں سب کو یاد رکھنا ہے. بڑے کون ہیں؟ رئیس ہیں.
सलवात पढ़े मोहम्मद वाले अल्लाहुम्मा सल्ली अला